बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उसैर हूँ। 13 अक्टूबर 2025 सोमवार का दिन और अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग से आ रही है, जिसने इस वक्त सबको हिलाकर रख दिया है। और बिलखसूस जो सूरत हाल बनी हुई है वो मजीद कशीदगी की जानिब बढ़ रही है। सबसे पहली और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ अफगान तालिबान की आला लीडरशिप के हवाले से आ रही है, टॉप लीडरशिप के हवाले से आ रही है कि उनके मारे जाने की इतलात हैं। कौन कौन मारा गया है और किसका नाम इस वक्त सामने आ रहा है, क्या सोर्सेस की जानिब से क्लेम किया जा रहा है, ये तमाम खबरें तो आपके सामने रखनी है। क्योंकि जो एट स्ट्राइक्स की गई थी पाकिस्तान की तरफ से, उसमें तो सिर्फ और सिर्फ टीटीपी को निशाना बनाया गया था, लेकिन अब जो कुंधार के अंदर एट स्ट्राइक्स की खबरें आ रही हैं उसमें अफगान तालिबान की लीडरशिप जो है वो निशाना बनी है। ये क्या खबरें आ रही हैं, किसने एयर स्ट्राइक्स की हैं और इस वक्त अफगानिस्तान में खाना जंगी शुरू हो चुकी है, इसके हवाले से क्या बताया जा रहा है, ये डिटेल्स भी आपको बतानी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट करें। दुश्मन को पैगाम दें कि पाकिस्तान की कौम इस सारी सिचुएशन में एक पेज पर खड़ी हुई है। आगे बढ़ते हैं जनाब। सबसे पहले तो अफगानिस्तान की जो करंट सिचुएशन है वो आपको बताना चाहता हूं कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उनकी स्टेटमेंट आई है पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग को लेकर। उन्होंने कहा कि मैंने अफगानिस्तान और पाकिस्तान की जंग का सुना, अभी इसराइल जा रहा हूं, वापसी पर देखूंगा। जंगे रुकवाने में माहिर हूं, पहले भी कई जंगे खत्म करवा चुका हूं। एक मरतबा फिर से उन्होंने पाकिस्तान और भारत की जंग का क्रेडिट लिया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और भारत की जंग मैंने टैरिफ के पॉलिसी के जरिए रोकी थी। सोचें, पाकिस्तान और भारत के बारे में वो जंगे जो बरसों से जारी थी मैंने एक दिन में खत्म करवा दी है। ये डोनाल्ड ट्रंप साहब कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग भी खत्म करवाऊंगा। लेकिन अमेरिका जो है वो ये कह रहा है कि मैं तो बगराम एयरबेस पे वापस आना चाहता हूं। और उन्होंने ट्रंप की तरफ से बराह धमकी भी दी गई अफगान तालिबान को। तो ये एक ग्रेट गेम है। ये भी आपको मैं बता रहा हूं कि इस वक्त तालिबान के लिए कुछ बेड ऑफ रोजेस नहीं है, बल्कि सूरत हाल उनके लिए मजीद खराब हो सकती है। वज़ीर दिफा है पाकिस्तान के ख्वाजा आसिफ साहब, उनकी स्टेटमेंट आई है। उन्होंने कहा दो टोक अल्फाज में कि पाकिस्तान अपनी सरहद को ऐसे ही ट्रीट करेगा जैसे दुनिया के खुद मुख्तार मुल्क करते हैं। एक सूबे की हुकूमत को अपनी पॉलिसी को नेशनल पॉलिसी के साथ नत्थी करना पड़ेगा। और फिर जो कल पाकिस्तान की जो वजारत खारजा है, उन्होंने पहली मर्तबा अपनी प्रेस रिलीज के अंदर तालिबान रजीम लिखा है। और उन्होंने कहा कि हम ख्वाहिश करते हैं, हम उम्मीद का इजहार करते हैं कि अफगानिस्तान की अवाम को एक दिन आज़ादी हासिल होगी और अपनी पसंद की वो हुकूमत अफगानिस्तान के अंदर जो है वो ला सकेंगे। तो उसने ये बड़ा वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान एक बहुत बड़े पॉलिसी शिफ्ट की जानिब जा रहा है और पाकिस्तान जो है वो अफगान तालिबान की इस रजीम को नहीं तस्लीम करने को तैयार है। तो ये एक बहुत बड़ा पॉलिसी शिफ्ट है साउथ एशियन रीजन ब्लॉक पॉलिटिक्स के अंदर, डिप्लोमेटिक इस वक्त रिलेशंस में उसके हवाले से। और अब देखना ये होगा कि भारत का इस हवाले से क्या स्टांस होगा, क्योंकि भारत जो है वो तालिबान की इस रजीम को तस्लीम करने को तैयार हो चुका है। अब मैं आपको जो खबरें देना चाहता हूं जनाब, इस वक्त बॉर्डर्स के हवाले से वो आप जरा सुन लें कि टैंक और तोपें जो है वो तैनात हो रही हैं। पाक अफगान सरहद पर अफगान तालिबान के ताजा दम दस्ते दोबारा तैनात किए जा रहे हैं। नेटो का छोड़ा हुआ हौसला उनको प्रोवाइड किया गया है। टैंक और तोपें भी तैनात की गई हैं। तुर्कम बॉर्डर पर भी ये एलओसी के ऊपर मजीद भारी तादाद के अंदर ताजा दम दस्ते पहुंचाए जा रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो पाक अफगान कशीदगी है वो अभी रुकी नहीं है, बल्कि तालिबान जो है मजीद फॉरवर्ड पोजीशन के पर बढ़ रहे हैं और वो चाहते हैं कि पाकिस्तान पर दोबारा कोई ना कोई अटैक किया जाए। और अब मैं आपको जो खबर देना चाहता हूं कि एक और पाक अफगान जंग के हवाले से ही कि तालिबान ने पहली मर्तबा एयर स्ट्राइक्स के लिए या हमलों के लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल किया। पहली मर्तबा जो विजुअल्स आए कि उन्होंने ड्रोन्स का इस्तेमाल किया है। उनके पास तो ड्रोन्स नहीं है। सवाल ये पैदा हुआ कि ड्रोन्स अफगान तालिबान को किसने प्रोवाइड किए, किसने उनको ये ड्रोन्स दिए? चाइना ने दिए, रशिया ने दिए, ईरान ने दिए। अभी तक कोई अनकन्फर्म्ड है, अभी तक कुछ इसके बारे में इल्म नहीं है। लेकिन अभी अगर आप ये देखें, हालिया सूरत हाल को देखें कि प्यार की पिंगे अफगानिस्तान किसके साथ बढ़ा रहा है, तालिबान।
وہ بھارت کے ساتھ ملا رہے ہیں۔ اجیت دوول جو ہے ان کے ساتھ ان کی ملاقات، اور پھر وہ جو سٹیٹمنٹس آئی، میں نے بڑی تواتر سے وہ سٹیٹمنٹ بھی آپ کو رپورٹ کی کہ کس طرح سے افغان طالبان کا جو مکر چہرہ ہے وہ دنیا کے سامنے بے نقاب ہوتا ہے کہ نمک حرام یہ لوگ جو ہیں وہ نکلے ہیں کہ پاکستان کے دشمن کے گھر میں بیٹھ کر ایک اسلامی ملک کے بارے میں، برادر اسلامی ملک کے بارے میں آپ ایسی بات کر رہے ہیں، آپ کو شرم آنی چاہیے تھی، لیکن وہ جناب اس وقت بھارت کی گود میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور پھر جو پوپل زئی ہیں، مفتی شہاب پوپل زئی، جو پشاور سے جن کا تعلق ہے، جن کو چاند دیر سے ہمیشہ جلدی نظر آتا ہے، بلکہ انہوں نے کل ایک ٹویٹ کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ امام مہدی کی فوج یا نریندر مودی کی فوج، یہ بڑا امپورٹنٹ تھا کہ امام مہدی کا لشکر یا نریندر مودی کا لشکر، تو اس نے بڑا واضح کر دیا تھا۔ اب آگے بڑھتے ہیں جناب، جو 8 سائٹس کے حوالے سے خبر آ رہی ہے کہ 2 جو ٹاپ لیڈرشپ ہے افغان طالبان کی، ان کی مارے جانے کی اطلاع ہے۔ قندھار سے جو صورتحال ہے وہ مزید خراب بتائی جا رہی ہے، اور یہ پاک افغان جنگ کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز ہے۔ خبر کیا ہے ذرا آپ کو میں سکرین پر بھی آپ کے سامنے جناب چلوانا چاہتا ہوں۔ ذرا آپ یہ سکرین پر دیکھ رہے ہیں کہ اٹیک آن پاکستان، یہ ماریو نوفل ہے، یہ ایک بڑے تھنک ٹینک سے ان کا تعلق ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ طالبان منسٹر لنک ٹو اٹیک آن پاکستان، رپورٹس سجیسٹ ملا یعقوب افغان ڈیفنس منسٹر اینڈ سن آف طالبان فاؤنڈر ملا عمر از ایمرجنگ ایز the key figure behind recent cross border attacks on پاکستان۔ جو کہہ رہے ہیں کہ جو وزیر دفاع ہیں افغانستان کے جناب ملا یعقوب، وہ پاکستان پر جو حملے کیے گئے افغانستان کی طرف سے، وہ اس کے ماسٹر مائنڈ ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا گیا۔ اور انہوں نے کہا کہ his father the one-eyed militant who founded the Taliban in 1994، کہ ان کے فادر نے، ان کے باپ نے، ملا عمر جو ہیں، انہوں نے 1994 میں طالبان کی جو ہے وہ بنیاد رکھی تھی، یا وہ ان کے فاؤنڈر تھے۔ اب دوسری جانب ایک اور آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں، کابل پوسٹ کی جانب سے کہا گیا کہ the people of Afghanistan have urged the Pakistan army to target the Taliban leadership in Kandahar with air strikes so that both Afghans and Pakistanis can be safe from this group۔ یہ کہا گیا کہ جو افغانستان کے لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی آرمی جو ہے وہ کندھار میں لیڈرشپ کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کرے، 8 سائٹس کے ذریعے ان پر حملے کرے، سو دا بوتھ افغان اینڈ پاکستانی، جو افغانستان کے لوگ ہیں اور پاکستانی جو ہیں وہ اس گروپ سے جو ہے وہ محفوظ رہیں، کیونکہ یہ دہشت گردی کو پناہ دے رہے ہیں، یہ ٹی ٹی پی کو شیلٹر دے رہے ہیں، اور اس سے معصوم لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں، پاک فورسز کے اوپر جو ہے وہ اٹیک ہو رہے ہیں۔ یہ کابل پوسٹ کی طرف سے کہا گیا ہے۔ لیکن اب افغان حکومت کیا کہہ رہی ہے، ذرا آپ کو مزید خبریں سنتے جائیں کہ پاکستان نے کل کندھار میں ایک 8 سائٹس کی ہیں، وہ الزام لگا رہے ہیں کہ اس میں افغان لیڈرشپ جو ہے ان کو نشانہ بنایا گیا، افغان لیڈرشپ کو نشانہ بنایا گیا، اور انکنفرم سورسز، انکنفرم خبریں یہ بھی اس وقت گونج رہی ہیں۔ 2 Taliban commanders have been killed in Afghanistan in Kandahar region۔ کندھار کے اندر ایکسپلوژن ہوئی ہے، بم دھماکہ ہوا ہے، اور وہاں پر جو 2 طالبان کمانڈر ہیں وہ مارے گئے، اور 1 زخمی ہونے کی اطلاع آ رہی ہے۔ یہ خبر آپ بڑی خطرناک ہے کہ 2 طالبان کی لیڈر جو ہیں وہ کون ہو سکتے ہیں، کون سے کمانڈر جو ہیں وہ جناب مارے گئے ہیں، کیا ان کی فوج سے مارے گئے ہیں یا ان کی لیڈرشپ سے مارے گئے ہیں؟ لیکن کچھ انکنفرم، میں پھر کہہ رہا ہوں، یہ ابھی تک مصدقہ ذرائع سے اس کی تصدیق نہیں ہو پائی۔ میں اگلی ویڈیو میں مزید اس حوالے سے ڈیٹیلز رکھوں گا، لیکن ملا ہیبت اللہ کو نشانہ بنانے کی کوششیں کی گئی ہیں۔ ملا ہیبت اللہ ان کے سپریم لیڈر، اور جو افغان حکومت ہے وہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کو بھاری قیمت جو ہے اس کی چکانی پڑے گی۔ نہ صرف ان کے حوالے سے بلکہ ملا یعقوب جو ہیں ان کو بھی کہا گیا کہ ان کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ لیکن کل جو نیشنل ریزسٹنس فورس ہے، جو اینٹی طالبان گروپ ہے، جن کو شیر پنجشیر کہا جاتا ہے، وہ ان کے عبد المسعود جو ہیں ان کے لیڈر ہیں، ان کی جانب سے بھی 2 دن پہلے یہ سٹیٹمنٹ آئی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہم تیار ہیں اور میں افغانستان کا ایک نیا لیڈر بننے جا رہا ہوں، اور ہم اپنی جدوجہد طالبان کے خلاف جاری رکھیں گے جب تک ہمیں وکٹری حاصل نہیں ہوتی۔ اور کل پاکستان کی جو پریس ریلیز تھی وہ ایک رجیم چینج کی طرف اشارہ کر رہی تھی، لیکن ہمارے آئی ایس پی آر کی طرف سے بڑا واضح کہا گیا تھا، سٹیٹمنٹس آئی تھی، انہوں نے کہا کہ یہ جو کشیدگی ہے یہ پاکستان اور عوام کے درمیان جنگ نہیں ہے، یہ صرف پاکستان جو ہے وہ صرف ان لوگوں کو، ان ٹھکانوں کو نشانہ بنا رہا ہے جو وہاں پر دہشت گرد ٹی ٹی پی داعش کے لوگ چھپے ہوئے ہیں۔ ہمارے کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے، افغانستان کے لوگوں کے ساتھ ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے۔ یہ پاکستان کی جو پوزیشن تھی بڑی کلیئر تھی، اور بڑا واضح طور پر کہا گیا تھا کہ جناب پاکستان اب افغان عوام کو نشانہ نہ بنائے گا اور نہ بنا رہا ہے۔ لیکن اینٹی طالبان جو گروپ ہے ان کی جانب سے کندھار میں کارروائیاں کی گئی، یہ ضرور کہا جا رہا ہے کہ ان کی جانب سے کندھار میں کارروائیاں جو ہیں وہ کی گئی ہیں، اور وہ جو ہے کارروائیوں کے اندر ملا یعقوب ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ان کے مارے جانے کی اطلاعات ہیں، لیکن نہ افغان حکومت کی طرف سے نہ تصدیق ہوئی ہے نہ تردید ہوئی ہے۔ اس حوالے سے کوئی سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ ان کی سامنے نہیں آئی ہیں، لیکن ابھی تک کچھ سسپیشس چیزیں ہیں
کچھ خطرناک چیزیں ہیں، اگر وہ کنفرم ہوتی ہیں تو آپ کے سامنے ضرور رکھی جائیں گی، لیکن یہ کچھ میڈیا رپورٹس ہیں جو آپ کے سامنے رکھنا بہت ضروری تھی۔ یہ میں اپنے سے خبر آپ کو نہ دے رہا ہوں، نہ میں اس کی تصدیق کر رہا ہوں، نہ میں اس کی تردید کر رہا ہوں، لیکن بتانے کا مقصد ہے کہ اس وقت طالبان میں بھی خانہ جنگی شروع ہوئی ہے، اور اینٹی طالبان جو گروپس ہیں وہ کھڑے ہوئے ہیں۔ ان کی سٹیٹمنٹس بھی میں نے آپ کو بتائی تھی۔ این آر ایف جو نیشنل ریزسٹنس فورس ہے، انہوں نے 2021 کے اندر طالبان کے خلاف جو ہے وہ اپنی مزاحمت کا آغاز کیا تھا، وہ مزید کھڑا ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ صورتحال کس جانب جاتی ہوئی دیکھی جائے گی، یا اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس سے آپ ناظرین رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔